एहतसाब के हवाले से सूबाई निज़ाम जो मुख्तलिफ मुरतब करने की कोशिश की जा रही है, उन पर जो कॉन्ट्रोवर्सीज उठ रही हैं, एंड एट द हार्ट ऑफ इट बहुत से मुख्तलिफ इशूज़ की जो बुनियाद है, जो बेस कही जाती है, वो एहतसाब के नाम पे ही बिल्ड हो जाती है। उसको विच हंटिंग कहें, उनको जेनुइन केसेस कहें, बट द फैक्ट ऑफ द मैटर है इसके मनतकी इंजाम तक हम देखते हैं कि ना सूबाई सतह के ऊपर और ना वफाकी सतह के ऊपर नायब की शक्ल के अंदर कोई एक्चुअल ठोस इकदाम लेते हुए दिखाई दिए जा रहे हैं। तो सेनेटर सईद गनी साहब से बात करेंगे। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं, मलिक अहमद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, तर्जुमान हैं पंजाब गवर्नमेंट के, हमारे साथ शाह फरमान साहब मौजूद हैं, तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी कर रहे हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। तो सईद गनी साहब आपसे आगाज़ करूंगी। सबसे पहले तो मुझे सर बताइएगा कि ये चैलेंज तो हो गया सिंध हाई कोर्ट के अंदर, और जरदारी साहब के कहने पे एक मुतहर्रिक इंडिपेंडेंट कमेटी भी बना ली गई सूबाई लेवल के ऊपर, मगर एट द हार्ट ऑफ इट इस टाइम के ऊपर आपको लगता है कि ये काम अगर पहले हो जाता तो एटलीस्ट ज़रा सा फ्रूटफुल हो जाता कि एंटी करप्शन बॉडी को चैलेंज करना, उसके लॉज के ऊपर क्वेश्चन उठाना, उसके ऊपर अगर काम पहले सर जोड़ के बैठ लिया जाता तो एक ठोस एटलीस्ट मैकेनिज्म आज सामने होता और हरकत में होता। देखिए, मैं पहले तो आपको जो हमारे सूबाई असम्बली में हुआ है थोड़ी सी उसका बैकग्राउंड बताऊं। देखिए, ये अचानक से नहीं हुआ है, इस पर कोई काम पिछले साल 1.5 साल से हो रहा था और बहुत सारे ड्राफ्ट आए, बहुत सारी उसके अंदर अमेंडमेंट्स प्रपोज हुई, लेकिन जो बुनियादी चीज़ समझने की है कि सूबों को ये इख्तियार है कि वो एंटी करप्शन लॉ बनाएं और एंटी करप्शन की बॉडीज़ बनाएं। ये 1947 से ऑनवर्ड जो है ना मुख्तलिफ तरीक़ों से चलता हुआ है। अब जब सिंध में जो एंटी करप्शन का डिपार्टमेंट है उसके ऊपर लोगों के एतराज़ात हैं, और मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि किसी हद तक वो दुरुस्त भी हैं, इसलिए कि वो डायरेक्टली गवर्नमेंट के मातहत होता है। उसका जो चेयरमैन है वो सूबाई हुकूमत लगा दी है, और बहुत सारे लोग वो पुलिस से आते हैं, बाज़ औक़ात एंटी करप्शन का मिनिस्टर भी होता है, तो वो उसके मातहत काम करते हैं। हमने ये सोचा कि बजाय एंटी करप्शन डिपार्टमेंट के एक इंडिपेंडेंट बॉडी बनाई जाए और एक पार्लिमानी कमेटी हो जिसमें 3 मेंबर्स होंगे अपोजिशन के, 3 होंगे ट्रेजरी के, और स्पीकर उसको हेड करेगा, और फिर वो कमेटी खुद ही जो है वो चूज़ करेगी कि किसको इसका हेड होना चाहिए। भाई एक लंबी चौड़ी उसके अंदर मैकेनिज्म था उसका, वो हमने किया। अच्छा, और ये जो प्ली बार्गेन का जो सिस्टम था वो भी हमने उसके अंदर नहीं रखा, और उसमें बहुत ज़्यादा इख्तियारात हमने अदालतों को दिए, जो कोर्ट्स बनेंगी उसको। और जो कोर्ट्स बननी थी वो डेफिनेटली उसी तरह की होनी है जिस तरह नैब की कोर्ट, जो भी स्पेशल कोर्ट होती है, नैब की कोर्ट होती है, बैंकिंग कोर्ट होती है, एंटी टेररिज्म कोर्ट होती है, कि वो हाई कोर्ट की कंसल्टेशन के साथ बनती हैं, और वो सेशन जज जो होते हैं वो उसको हेड करते हैं, वो हुकूमत के मातहत नहीं होते हैं। तो उसमें बहुत ज़्यादा जो है वो इख्तियार उस अदालत को दिया गया था कि कोई भी जो डिसीशन होगा, उस जो हमारी अकाउंटेबिलिटी कमेटी है, जो काउंसिल है, उसकी मंजूरी जो है वहाँ से कोर्ट से आपको लेनी पड़ेगी। लेकिन बहरहाल बजाय इसके कि हमारे दोस्त, हमारे अपोजिशन के मेंबर्स इस पे एतराज़ करते हैं कि जी इस कानून के अंदर ये ख़राबी है, इसको मज़ीद ठीक कर लिया जाए, उन्होंने स्ट्रेट अवे कह दिया कि जी सूबाई असम्बली को तो इख्तियार ही नहीं है। बहरहाल वो उन्होंने चैलेंज भी कर दिया। बहरहाल वो कहा कि अदालत ने उसको स्ट्रेट अवे स्ट्राइक डाउन तो नहीं किया, लेकिन नैब को ये इजाज़त दे दी कि उसको आप काम करते रहें टिल दी डिसीजन ऑफ दिस पिटीशन। अब वो मीनवाइल जब कंट्रोवर्सी बढ़ गई, मेरा अपना उसके अंदर कुछ कंट्रोवर्शियल इश्यूज थे भी ना, जिस तरह के स्पीकर को वीटो पावर है, सो ऑन एंड सो फॉर्थ, तो वो बेहतर था कि अगर ऑपोजिशन के रिजर्वेशंस को भी नहीं दिया ना। अगर मैं यही तो बात कह रहा हूँ, इसलिए बिकॉज मैं यही बात कह रहा हूँ कि देखिए कानून एक हमने क्योंकि दिया, इस मुल्क के अंदर कोई स्पीकर बाय पार्टिजन तो होता नहीं। मैं गुजारिश करूँ, देखें एक तो वीटो पावर नहीं है, दूसरी मैं गुजारिश ये कर रहा हूँ कि अगर उस कानून के ऊपर कोई एतराज़ है तो बजाय उसको स्ट्रेट अवे रिफ्यूज़ करने के, हमारी जो असम्बली में अपोजिशन थी वो तजावीज़ देकर आए ना, वो बताएं कि जी स्पीकर को नहीं होना चाहिए, लीडर ऑफ द अपोजिशन को होना चाहिए, वो बताएं कि जनाब ये 3 मेंबर्स नहीं होने चाहिए, 5 होने चाहिए, इसके अंदर आपने ये जो प्रोविजन रखा है ये गलत है, इसको इस तरह होना चाहिए। कोई सजेशंस उन्होंने नहीं दिए उस कानून को बेहतर करने के लिए। तो हम एक काम बेहतर करने जा रहे थे बरौन नहीं के, लेकिन मैं समझता हूँ कि जरदारी साहब का ये मौक़िफ़ दुरुस्त है कि अगर उसके ऊपर कंट्रोवर्सीज खड़ी हो गई हैं, और ख़ास तौर पे जो एहतसाब का कानून है, अगर वो कंट्रोवर्शियल शुरू से हो जाएगा, पहले दिन से हो जाएगा, तो वो आगे बढ़ नहीं सकता है। ओके सर, मैं इससे पहले मैं वो मलिक साहब के पास भी हूँ, वापस आके सिंध में जो इस वक्त 1400 से ज़्यादा करप्शन केसेस ज़ेर इल्तवा हैं वीक प्रोसिक्यूशन की वजह से, उस पर आएंगे। मगर मुझे मलिक अहमद खान साहब ये बताइएगा कि ये
شاہ فرمان صاحب کی طرف پہلے جاؤں گی. شاہ فرمان صاحب, بیکاز خیبر پختونخوا کا بھی ہم نے دیکھا کہ سب سے پہلے 100 دن کا بتایا, اس کے بعد بڑے ڈیڈ لائنز بتائیں کہ ہم I was one of the first people غالباً to interview خیبر پختونخوا کے چیف منسٹر, and بڑے وہ کانفیڈنس سے انہوں نے کہا کہ لگ پتہ جائے گا شہباز شریف صاحب کو, پہلے 3 مہینے میں بتا دوں گا کہ اصل چیف منسٹر کون ہے اس ملک کا. سو اتنا زیادہ شور مچانا, اس کے بعد کرپشن کے اوپر جو آپ کا نعرہ پہچان ہے آپ کی جماعت کی, اس پہ ڈیلیور نہ کر پانا, سر کیا مسئلہ ہے؟ آپ کس کو ذمہ دار ٹھہراتے ہیں؟ شکریہ مہر بی. سب سے پہلے تو پہلا سوال یہ ہے کہ اس ملک کے اندر کون احتساب چاہتا ہے, کون نہیں چاہتا. اگر نیب حکمرانوں پہ ہاتھ ڈالنا چاہے تو ڈال سکتا ہے یا نہیں, اور اگر ڈالنے کی کوشش کی گئی ہے تو پھر ان کا حشر کیا ہوا, اور اگر ضرورت پڑ جائے حکمرانوں کو تو وہ پھر قانون کے اندر کون سی تبدیلی لانا چاہتے ہیں, کون لوگ قانون کے اوپر ہے, کون قانون کے نیچے ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ سب سے پہلے تو ہم نے ایز اے پارٹی پالیسی سندھ کے اندر یہ چیلنج کیا ہے کہ نیب کا ہونا ضروری ہے, نمبر 1. دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ اینٹی کرپشن کی بات کرتے ہو تو خیبر پختونخوا نے 4 قوانین بنائے. میں ریکارڈ پر یہ چیزیں موجود ہے کہ جو ہمارا رائٹ ٹو انفارمیشن ہے مہر بی, وہ دنیا کے 3 بہترین لاز میں ہے, جس کے اندر سر ایگزیکیوشن مسئلہ ہے نا. آپ پیپر پہ تو منی لانڈرنگ کے قوانین بھی سخت ترین ہے پوری دنیا کے اندر پاکستان کے, اور دوسرا پلیز ریکارڈ کی درستگی, خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ نے آفیشلی اسٹینڈنگ کمیٹی کو لکھا تھا, اس کے گواہ سعید غنی صاحب بھی ہیں, کہ بھئی نیب کو صوبوں کے اوپر نہیں لاگو ہونا چاہیے. نہیں, یہ ڈاکومنٹ میں دیکھوں گا, کیونکہ ہم نے پارٹی پالیسی کے تحت سندھ کے اندر اس کو چیلنج کیا ہوا ہے. لیکن میں ذرا اپنی بات کمپلیٹ کروں. اس کے بعد مہر بی, ہم نے ایک قانون پاس کیا, کنفلکٹ آف انٹرسٹ. خیبر پختونخوا کے اندر کوئی چیف منسٹر, کوئی منسٹر, اسپیشل اسسٹنٹ, ایڈوائزر, ایڈمنسٹریٹو سیکرٹری کاروبار نہیں کر سکتا. میں آج اپنے اکاؤنٹس میں اپنی تنخواہ کے علاوہ کوئی چیز شو ہی نہیں کر سکتا. میں یہ کہہ ہی نہیں سکتا ہوں یہ پیسے میں نے ادھر کمائے ہیں. یہ جو وزراء صاحبان ادھر ادھر کے کاروبار میں حصے ڈالتے ہیں, ٹیکس بھی ان کے اوپر آ جاتا ہے, اور وہ پیسے جسٹیفائی کرتے ہیں, پیسے کہیں اور ہوتے ہیں, اور جدھر جدھر ان کے لیے طریقے ڈھونڈتے ہیں. کرپشن کو روکنے کے کئی طریقے ہیں, وسل بلور ہم لے کے آئے. لیکن آخری میں اس بات کے اوپر آ رہا ہوں, ہم نے ٹرائی کیا احتساب کمیشن, اور میں آج بڑی کلیئرلی یہ بات بتا دوں کہ جو ہمارے سامنے مسئلے آئے اس میں ایک ہی چیز کامن ہے, کہ اگر آپ کسی بھی احتساب کے ادارے کو ان لوگوں کے نیچے رکھو گے کہ جنہوں نے ایکشن ان لوگوں کے خلاف لینا ہے, ایگزیکٹو کے خلاف لینا ہے, بیوروکریسی کے خلاف لینا ہے, ایم پی ایس کے خلاف لینا ہے, منسٹر کے خلاف لینا ہے, ہم اس نتیجے پر پہنچے کہ یہ ادارہ کام کیوں نہیں کر سکتا. اس کے اندر 100 مسائل پیدا ہو جاتے ہیں, اور آج سے 8-9 مہینے پہلے ہم نے فائنلی. تو شاہ فرمان صاحب, قطع کلامی معاف, یہ فلسفہ تو بہترین ہے, تو پھر یہ ترمیم ہم نے کیا کیا, یہ ترمیم کیوں کی سر, کہ اگر کوئی صوبائی آپ کا ممبر صوبائی اسمبلی ہو یا کوئی آپ کا آفیشل ہو, آپ کا سرکاری افسر ہو, تو اس سے پہلے چیف سیکرٹری یا اسپیکر صوبائی اسمبلی کو الرٹ کرنا ضروری ہوگا اریسٹ سے پہلے؟ نہیں, وہ بھی نہیں ہے. ذرا میں کمپلیٹ کر لوں تو مہر بی آپ کو کلیئر ہو جائے گا. سب سے پہلے ہم نے پھر یہ کیا کہ ہم نے سارا احتساب کمیشن ہائی کورٹ کے ایڈمنسٹریٹو کمیٹی کے نیچے رکھ دیا. اب نہ کسی ایم پی کا, نہ کسی بیوروکریسی کے بندے کا کوئی اختیار نہیں ہے. اور وہ جو آپ بات کر رہی ہیں, یہ ان کو غلط انٹرپریٹ کیا گیا تھا. وہ اس لیے انٹرپریٹ غلط کیا گیا تھا کہ ہمارے صوبے کے اندر جو حالات ہیں سیکیورٹی کے, ہم نے یہ کہا تھا کہ اگر احتساب کمیشن کسی بندے کو پکڑے تو وہ انٹیمیٹ کرے اسپیکر آف دی اسمبلی یا چیف سیکرٹری کو کوئی آفیسر ہے, کیونکہ یہاں پر آپ یہی آئی بلیو ایز اٹ از پنجاب میں بھی لاگو ہے. اف آئی ایم ناٹ رانگ تو سعید غنی صاحب کریکٹ کریں گے, یہ چیف سیکرٹری اور ان کو الرٹ کرنا, الرٹ کرنا نہیں, ہمارا یہ کہ بیفور اور آفٹر دا اریسٹ, کیونکہ ہمارے ہاں اگر ہمارے ہاں ماحول یہ ہے مہر بی کہ اگر ایک آفیسر اپنے گھر سے 1 گھنٹہ بھی لیٹ ہو جائے, سارے خاندان کو ایک مسئلہ ہو جاتا ہے. کیونکہ یہاں پر جو حالات رہے ہیں, جو دہشت گردی کے حالات رہے ہیں, جو ٹیررزم کے حالات رہے ہیں, جو کڈنیپنگ کے حالات رہے ہیں,
وہ تو آپ کے سامنے ہے، اور جس سے پولیٹیشین جتنے متاثر ہوئے، جتنی بیوروکریسی جتنی متاثر ہوئی. ہاں نہیں تو اس کی لاجک سعید غنی صاحب آپ لوگوں کے پاس کیا ہے؟ وہ تو چلے کہہ رہے ہیں کہ لیکن ہم نے تو الرٹ نہیں کہا، ہم نے تو کہا اریسٹ کرو لیکن امیڈیٹلی انٹیمیٹ کرو، سمپل. ہم نے تو یہ نہیں کہا کہ آپ مگر سندھ کے اندر یہ کہا کہ پہلے انٹیمیٹ کرو اور اعتماد میں لو اسپیکر کو یا چیف سیکرٹری کو، اور پھر جا کے چھاپا مارو یا پکڑو بندہ. نہیں میں آپ سے گزارش کرتا ہوں، اس طرح نہیں ہے. دیکھیں یہ جب رینجرز کو اختیارات دیے گئے تھے تو اس میں کچھ انہوں نے سرکاری دفاتر پر جب ریڈ کیے، اس وقت یہ کہا گیا کہ اگر آپ کو کسی سرکاری دفتر پر ریڈ کرنا ہوگا تو آپ چیف سیکرٹری کو انفارم کیجئے کہ ہم کس دفتر پر ریڈ کرنے جا رہے ہیں. اسی طرح اگر آپ کسی پولیٹیکل پارٹی کے یا کسی پولیٹیکل لیڈر کو کریں گے تو آپ چیف منسٹر کو انفارم کریں گے کہ ہم یہ کرنے جا رہے ہیں. یہ احتساب کے قانون کی بات نہیں، ہمارے ہاں جو رینجرز کے اختیارات ہیں نہیں سر، مگر یہ لاگو نیب پہ بھی ہو رہا تھا نا، ان کے بھی شکوے تھے کہ نیب اور رینجرز بہت سے کیسز میں ساتھ ساتھ بھی کام کر رہے تھے، جس کے اوپر آپ کی گورنمنٹ کو شکوا تھا. ساتھ اگر کر رہے تھے تو معاف کیجیے گا، رینجرز کے پاس نیب کے اختیارات بالکل بھی نہیں ہیں، اور نہ نیب کے پاس رینجرز کے اختیارات ہیں. ان کا کام الگ ہے، ان کا کام الگ ہے. اب اگر وہ کچھ کر رہے تھے تو وہ بہرحال قانون کی خلاف ورزی ہے، دونوں کا آپس میں کوئی تعلق نہیں. ملک احمد خان صاحب، یہ اس طرح سے ادارے چل نہیں سکتے، مگر آپ نے چلائے ہیں، آپ اس کے بینیفیشریز رہے ہیں، آپ کی قیادت رہی ہے، استعمال کیے ہیں ان چیزوں کو. اور آج جب نہ اپنے صوبے کے اندر ایک متحرک نظام ہے احتساب کا آپ کے، اب نیب کو بھی آفیشلی گالیاں دینا شروع ہو گئے ہیں. شہباز شریف پہلے میاں صاحب نے دی، متنبع کیا، اس کے بعد وزراء ایکٹیو ہو گئے، اب شہباز شریف صاحب بھی کھل کے علن اعلان یہی باتیں کر رہے ہیں. سر کیا اخذ کیا جائے کہ یا آپ کی اہلیت اتنی نہیں ہے کہ آپ ایک نظام بہترین وضع کر سکے پچھلے 3 ڈیکیڈز کے اندر، یا تو پھر سارے بیوروکریٹ اور سیاستدان پنجاب میں فرشتے ہیں؟ شکریہ مہر. دیکھیں فرسٹ آف آل آئی اپولوجائز فار بینگ لیٹ، میں تھوڑا آپ کے پاس دیر سے پہنچا ہوں. بیسکلی اس کی جو شہباز شریف صاحب کی جو بات کرٹیسزم کے طور پہ نیب پہ دی جا رہی ہے، تو وہ ہی واز ایڈریسنگ گروپ آف اسٹوڈنٹس جو کہ بلوچستان سے آئے ہوئے تھے، اور اس میں انہوں نے ایک پاسنگ بائی ریفرنس دیا کہ نیب کی، وہ ان کی ہسٹوریکل پرسپیکٹیو میں بات تھی کہ نیب نے کرپشن کو روٹ آؤٹ کرنے کے لیے کیا کیا یہاں سے کرپٹ افسران کو ختم کر دیا، کوئی اگر کرپٹ پولیٹیشنز تھے ان کو ختم کر دیا. تو ان کا ایک پاسنگ بائی کمنٹ تھا پورے پاکستان کے حالات کا، وہ اس کا ذکر کرتے ہوئے ان بچوں کے ساتھ انٹریکٹ کر رہے تھے، کالج اسٹوڈنٹس تھے وہ. تو اس کو آؤٹ آف پروپورشن تھوڑا سا بلو کیا گیا، آؤٹ آف کانٹیکسٹ بلو کیا گیا. لیکن بہرحال اس پہ 3 بڑے سیریس کوشچن مارکس ہیں. ایک تو ہسٹوریکل ہے، پھر اسٹرکچرل ہے، اور پھر ایکیڈیمک اینڈ جورسڈکشنل بھی ہے. ہسٹوریکلی نیب کو ہم نے دیکھا، چاہے اس میں حکومت کوئی بھی رہی، صرف مسلم لیگ نون کی حکومت نہیں رہی، اس میں جنرل پرویز مشرف بھی پریزیڈنٹ اور چیف ایگزیکٹو کی صورت میں رہے، پیپلز پارٹی کی بھی گورنمنٹ رہی، مسلم لیگ نون کی بھی گورنمنٹ رہی. اب ان تینوں ادوار کے اندر جب مختلف الخیال لوگ حکمران تھے، تو انہوں نے اس نیب کے ادارے کو اپنے اپنے تئیں، اپنے اپنے مقاصد کے لیے ایلیگیشنز رہیں کہ کوئی بھی پکڑا گیا کیا ہوا، کہ اس کے اوپر پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی ایلیگیشن لگتی رہی. ہسٹوریکلی تو اس کو ہم ایسے دیکھ سکتے ہیں. اب اسٹرکچرل، جیسے سعید غنی صاحب نے بڑی پرٹیننٹ بات کی، سپریم کورٹ کی اس کے اوپر ایک ججمنٹ آئی جس میں انہوں نے اسٹرکچرل پورے ڈھانچے کو انہوں نے کویسچن کیا کہ یہ کیا آپ کا نظام ہے. ڈیپوٹیشن پہ کسی ایکشن کو اٹھا کے لگائے ہوئے، کوئی اسکول کے لوگ وہاں پر آ کے لگے ہوئے ہیں، کوئی ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سے لوگ لگے ہوئے ہیں، اور وہ انویسٹیگیٹرز بنے ہوئے ہیں جن کے پاس بنیادی سکلز اور ٹریننگز ہی نہیں ہیں کہ وہ وائٹ کالر کرائم کو دیکھ سکیں. اور پھر اس کے بعد ان کے پاس وہ صلاحیت بھی نہیں. بڑے بڑے تگڑے آپ بزنس ہاؤسز پہ آپ کیسز کر رہے ہیں، ان کے سی ای اوز اس کے آگے جو سب سے امپورٹنٹ ہے، hardly BA pass آپ کا بندہ جاتا ہے ان سے بات کرنے کے لیے. So these are also reservations which have been coming forward. Exactly. میں مہر آپ سے یہ کہوں کہ اس کے اوپر جو سب سے امپورٹنٹ اور پرٹیننٹ آبجیکشن ہو سکتی ہے وہ یہ ہے کہ اس کے کچھ ایکیڈیمک اور کچھ اس کے جو جورسڈکشنل فلاز ہیں. اب فار ایگزامپل کانسٹیٹیوشن کے اندر ہے کہ پروونشلی کنسولیڈیٹڈ فنڈز جو ہیں تو اس کو فیڈرل اسٹیٹیوٹ کے تابع کوئی ادارہ کیسے دیکھے گا. یہ سارے صوبے چیختے رہے، جب بھی کوئی بات کرنی اس کے اوپر ایک کیمپین سٹارٹ ہو جانی، اور پھر نیب کے لاز جو ہیں وہ پروونشل لاز کے اوپر انکروچمنٹ کرتے ہیں، اینٹی کرپشن کے لاز کے اوپر. تو یہ بنیادی مسائل ہیں جو نیب کے پورے سٹرکچر کو بڑا اسٹرانگلی ہٹ کرتے ہیں. اب یہ نیب کی یہ جو پلی بار گینز تھیں یا والنٹری ریٹرنز کی کلوزز تھیں، تو یہ تو کون سا نظام سکے کا دور تھا کہ کیا معاملہ تھا کہ آپ کسی کو پکڑ لیں، اسے کہ پیسے دے دیں،
क्राइम ब्रश अवे कर जाए, रिकवरी मैटर कर जाए। ऐसे भी कभी हुआ है कि क्राइम अनपनिश चले जाएं, आप जिन्होंने लूटिंग एंड प्लंडरिंग की उन्हें आप वॉलंटरी रिटर्न्स में पैसे लेते रहें, तो सर मुझे प्ली बात बार्गेन्स के अंदर बताइएगा, पैसे लेते रहें। आई एग्री विद यू, मुझे ये बात बताइएगा कि इसके ऊपर आप तमाम की तमाम सियासी जमातें इसके ऊपर क्यों सियासत करते आए हैं? उसकी वजह आई नीड टू बी ऑनेस्ट विद यू, उसकी वजह है कि मेरे सामने, मैं तो एक तारीख का तालिब इल्म होने की हैसियत से ये कह सकता हूँ कि कोई अभी तक मुंतखब हुकूमत करप्शन के इल्ज़ाम में, हमने देखा कि जब इरशाद अहमद हक़ानी वज़ीर बने थे इंफॉर्मेशन के, ग़ालिबन वो फ़ारूक लगारी साहब के टाइम का और मोहतरमा बेनज़ीर शहीद के वक्त की बात है, तो जब वो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर बने तो उन्होंने एक सफ़ेद करप्शन और स्याह एहतसाब के नाम से किताब लिखी। उसी के अंदर ये दर्ज है और बड़ी डिटेल से दर्ज है कि ये जितनी हुकूमतें आज तक निकाली गई, जिनको निकाला गया, प्रिटेक्स्ट करप्शन ही रहा। नैब के हवाले से, एंटी करप्शन के हवाले से स्टैंडिंग कमेटीज जो हैं बहस कर रही हैं। जाहिद हामिद साहब की क़यादत के अंदर पार्लिमानी कमेटी बैठी हुई है। उसके ऊपर ये बात ज़रूर होती है जो पीपल्स पार्टी कहती है जनरलों और जजेस का भी एहतसाब हो या वसी कीजिए पब्लिक ऑफिस होल्डर की डेफिनेशन को। और आगे से फिर जाहिद खान साहब जैसे मंझे हुए लोग, पढ़े लिखे लोग जब ये कहते हैं कि कोई आप क्यों कह रहे हैं कोई मुकद्दस गाय नहीं है, आप तो अपने सूबे को मुकद्दस रख रहे हैं, मुकद्दस गाय नहीं तो मुकद्दस सूबा भी नहीं है। जिस तरह आप सिंध को रखना चाह रहे हैं नैब की पहुंच से दूर, अपने इवन दो एकेडमिकली एंड टेक्निकली स्पीकिंग एंड अंडरस्टैंडिंग द इशू, ये राइट है अगर सूबों का, अगर आप ये मान रहे हैं तो। सो एवरीबडी इज डूइंग पॉलिटिक्स ओवर इट सर। सेम विद प्ली बार्गेनिंग, बुरा तो लगता है, पीपल्स पार्टी भी कह रही है निकालो, पीटीआई भी कह रही है निकालो। पीपल्स पार्टी के मेजॉरिटी सारे ब्यूरोक्रेट जो हैं वो अरबों रुपए की प्ली बार्गेनिंग कर चुके हैं, पैसे दे चुके हैं, वापस लग जाते हैं अपने ओहदों के ऊपर, वापस तैनात हैं अल्हम्दुलिल्लाह अपने ओहदों के। गवर्नर हाउस के अंदर मैंने सेरेमनीज कवर की हैं सईद गनी साहब, जिधर पैसों का लेन देन हो रहा है प्ली बार्गेनिंग का, वापस सरकार को अरबों रुपए वापस मिल रहे हैं। एंड अल्हम्दुलिल्लाह विद इन अ मंथ और टू दो सेम ऑफिसर्स आर बैक ऑन देयर ड्यूटीज। देखिए मैं पहली बात कंसेप्चुअल, सॉरी सईद साहब, आई एम सॉरी, आप करें। जी, मैं सिर्फ ये बताना चाह रहा हूँ आपको कि देखें, पहली बात तो ये कि उसूली तौर पर प्ली बार्गेन के हम सब खिलाफ हैं, बहरहाल कानून का हिस्सा था और वो चलता रहा। दूसरी बात ये है कि कानून में बदकिस्मती से ये कहीं नहीं लिखा कि जो प्ली बार्गेन करके आएगा उसको कन्विक्टेड आप जो है काउंट करेंगे। जब कानून में ये नहीं था तो लोगों ने उसका शायद फ़ायदा उठाया, जिसको मैं डिफेंड नहीं कर रहा हूँ, मैं समझता हूँ कि ये गलत है। लेकिन ये कि अगर ये गलत है तो फिर इसका मतलब कानून में तो ये भी नहीं कहीं लिखा हुआ ना कि कोई एक कन्विक्टेड आदमी नहीं पार्टी हेड बन सकता, मगर उन्होंने कानून बना लिया और उसको हेड बना लिया। अब आपको बहुत बुरा लगता है। नहीं, सो आई एम ग्लैड कि एट अ पर्सनल जाती लेवल आप इतना जिगरा तो रख रहे हैं कि यार हाँ ये गलत है, बट आप करते हैं, सिस्टम चलता ही ऐसे। नहीं, वो मैं बताऊं ना, देखिए अगर कानून में कमेंट करूं तो जी आप कर लें। गनी साहब खत्म कर लें, फिर मैं आती हूँ फरमान साहब। जी मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि देखें, हमें तो ये कानून, जो हम कहते थे कि नैब का कानून अच्छा कानून नहीं है, उसकी बुनियादी वजूहत बहुत सारी थी, जिसमें शायद एक ये भी है कि आप जो है वो करप्शन करें 1 अरब रुपए की और 25 करोड़ रुपए दे के अपने आप को धुलवा लें और उसके बाद फिर नए सिरे से जो है ना अपनी ज़िंदगी शुरू कर दें। तो ये एक बहुत बड़ी खराबी उसके अंदर थी और उसका शायद लोगों ने फ़ायदा उठाया। और ये मैं समझता हूँ कि अगर सूबा सिंध में हुआ है तो हमें और जगहों पे भी देखना चाहिए। अभी रीसेंट हिस्ट्री तक पाकिस्तान में अमूमी राय यही थी कि इमरान खान एहतसाब चाहता है, और गो के आपकी कोई भी आपका ओहदा हो, आप जितने भी हायर लेवल पे बैठे हों, वो चाहता है कि कानून के हाथ और एहतसाब के हाथ आप तक पहुँचे। मगर हुआ क्या, जब तक ज़ियाउल्लाह अफरीदी तक बात पहुँची तो ऑल वाज वेल एंड गुड एहतसाब ब्यूरो के अंदर KPK में। जैसे ही ब्रिगेडियर साहब की नज़रें आपके खटक साहब पे चीफ मिनिस्टर और उनकी काबीना तक गई तो वो दिन और आज का दिन है सर। नहीं, वो तो उन्होंने खुद दिया, बयान खुद दिया कि कोई इंक्वायरी नहीं थी। मैं सिर्फ ये बताऊं कि क्या किया सर, क्या उन्होंने, आई हैव इंटरव्यूड द जेंटलमैन। ऐसा देखो, फिर वही एहतसाब कमीशन हमने क्यों जुडिशरी के नीचे दिया? अब गवर्नमेंट क्यों बेबस, क्यों हमने उसको अपने, क्योंकि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। हमें उसकी रेशनल के ऊपर जाना चाहिए कि अगर अब वो जुडिशरी के नीचे है तो इसका मतलब ये है कि गवर्नमेंट के पास कोई इख्तियार नहीं है उसके अंदर हाथ मारने का। मेरा ओवरऑल कहने का मकसद ये है महर बीवी कि ये अभी इस नैब के ऊपर जब हम डिबेट करने लगे, चलो PTI तो काफ़ी अरसे से ये बात कर रही है, अब हमें ये क्यों याद आ गया कि जो फलाना कानून इसके अंदर गलत है, फलानी चीज़ इसके अंदर गलत है, प्ली बार्गेन गलत है। अपने दौर हुकूमत में किसने इसके ऊपर बात की है? अगर प्राइम मिनिस्टर और लीडर ऑफ द अपोजिशन
یہ سارا کچھ شاہ فرمان صاحب، میں تو آپ کے صوبے کا آپ سے سوال پوچھ رہی ہوں نا، آپ پھر نیب کی طرف آ جاتے ہیں. آپ کے صوبے کے اوپر تو خان صاحب بھی کہہ چکے ہیں کہ وی ہیو فیلڈ، ہم ناکام رہے ہیں. نہیں، میں کہنے کا مقصد یہ ہم نے تو 4 قوانین بنائے ہیں، ہم نے تو ایک قانون کرپشن کے لیے نہیں بنایا. مجھے آپ بتائیں وہ باقی صوبوں میں اور مرکز میں RTI کیوں نہیں ہے؟ سندھ کا وزیر کاروبار کر سکتا ہے، KP کا نہیں کر سکتا. پنجاب کا وزیر کاروبار کر سکتا ہے، KP کا نہیں کر سکتا. ویسل بلور کے اندر عام آدمی کو اختیار ہے کہ وہ اٹھا کی چیز اگر اس کو شک ہے یہاں کرپشن ہے تو ویسل بلور کا قانون پنجاب سندھ میں کیوں نہیں ہے؟ کنفلکٹ آف انٹرسٹ کیوں نہیں ہے؟ RTI کیوں نہیں ہے؟ دیکھو صرف ایک وجہ نہیں ہوتی. ہم تو جیسی حکومت میں آئے ہمارے سامنے تو امن، کرپشن اور میرٹ کے نظام یہ تینوں چیلنجز تھے. آج اللہ کے فضل سے ہم اس میں کتنے کامیاب ہو گئے. کون سے فرنٹ پہ کامیاب ہو گئے ہیں سر؟ دیکھیں سب سے پہلے لوگوں کی ڈیمانڈ تھی امن. اچھا، اس کے لیے ہمیں پولیس کے اندر کیا کرنا پڑا؟ بس چلیں امن. دوسرا احتساب کے فرنٹ پہ بھی آپ اپنے آپ کو کامیاب مانتے ہیں؟ دیکھیں کرپشن کو نیچے لانے ANP کے احتساب کے کتنے آپ نے ان کی کرپشن کے نارے لگائے سر؟ ایک مجھے ANP کا تگڑا بندہ دکھا دیں جس سے نہیں یہ دیکھو بینک آف خیبر کے اوپر بھی سیاسی مفاہمت ہو جاتی ہے. نہیں دیکھو آپ جو سوالات اٹھاتے اس کی انکوائری ہے، اگر آپ پہلے اس کی پوری انفارمیشن لے پھر اس کے اوپر آپ کمنٹ کریں. یہ تو اگر اخبار نے کوئی چیز لکھی یا کسی اپوننٹ نے کوئی بات کی ہے، میں صرف بتا دوں کہ اگر آپ یہ سمجھتی ہیں کہ RTI ضروری ہے، کنفلکٹ آف انٹرسٹ ضروری ہے، کوئی حکومت کا بندہ کاروبار کے بہانے پیسے نہیں بنا سکتا، عام آدمی کو آپ سٹیک ہولڈر بنائیں، یہ سارا ہم نے کیا ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو چیزیں نیچے آج ہمارے ہاں ای ٹینڈرنگ ہے. میرے بھائی، میرے پیارے بھائی، میرا کہنے کا مقصد یہ جو اصول دوسروں پہ آپ لوگ لاگو کرنا چاہتے ہیں اپنے پہ بھی کریں. کیا ضیاء اللہ فریدی نے پریویلیج موشن نہیں دیا آپ کو خٹک کے خلاف؟ کیا انہوں نے ایلیگیشنز نہیں لگائے؟ بقول خان صاحب اپوزیشن میں تو ان کا کام ایلیگیشن لگانا ہی ہے نا، الزام لگانا. تو کدھر ہے انکوائری چیف منسٹر کے خلاف؟ یہ تو میں اپنے صوبے کی قوانین بتا رہا ہوں جو ہمارے اوپر لاگو ہیں. میں اپنے صوبے کی قوانین تو میں نے کہا نا سر، بہترین قوانین ہے ہر جگہ. منی لانڈرنگ کے قوانین ہمارے سب سے سخت ہے. آئی ایم آسکنگ فار ریزلٹس. غنی صاحب سے بھی میں وہ پوچھ رہی ہوں، وہ تو مان رہے ہیں کہ بھائی جی. تو میں اس کی اوپر آ رہا ہوں نا کہ آپ انڈیپینڈنٹ اداروں کے رپورٹس آپ کے سامنے ہیں. کسی زمانے میں ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے کیا کہا تھا کہ خیبر پختونخوا کرپشن میں نمبر 1 ہے. آج ان کے رپورٹس کیا ہے؟ آپ کو امن کی کیا حالت تھی؟ آج خیبر پختونخوا کا منسٹر SHO کے ٹرانسفر کے لیے نہیں کہہ سکتا. ایک انڈیپینڈنٹ فورس ہے. آپ IG کو کال کر کے اس پروگرام کے اندر آپ IG کو کال کر کے کہ منسٹر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ کیا درست ہے کہ غلط ہے. آپ اپوزیشن سے پوچھیں کہ یہ اداروں کو جو ہم نے کھڑا کیا ہے، اب میں صرف پیس کے حوالے سے جو ہم نے جتنا کام کیا ہے وہ ایک پوائنٹ تو نہیں ہے. تو اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ امن کے حوالے سے ہم کامیاب ہو گئے. کرپشن کتنا نیچے آیا ہے صرف انڈیپینڈنٹ اداروں سے اپنا پوچھیں. خود آ کے یہاں پر چیک کریں، اپنے سامنے چیک کریں، آپ کو اندازہ ہو جائے گا. انٹرفیرنس ختم ہو گئی ہے. آج ہم نے جتنی بھرتیاں دی ہیں کلاس 4 کے اوپر جو ان ایجوکیٹڈ لوگ بھرتی ہو جاتے ہیں، گریڈ 5 کے اوپر. میں نے تو یہ نہیں کہا سر، میں نے نہیں کہا آل از بیڈ. آئی نو، میں نے دورے بھی کیے ہیں، میں آتی بھی رہی ہوں. آئی نو کہ لوکل سطح کے اوپر آپ کے پٹواری سسٹم کی درستگی سے لے کے نیچے انٹرفیرنس کی بات، رشوت کی بات، یہ بہت بہتر ہوا ہے نظام. میں گواہ ہوں اس کی. بہت سے اپوزیشن کے لوگ آف دا ریکارڈ مانتے بھی ہیں، مگر میں تو نعروں کی بات کر رہی ہوں کیونکہ آج شو احتساب کے اوپر ہے. I'm not saying all is terrible in Punjab and all is excellent in Sindh or vice versa. میں صرف آپ کو میں بتاؤں the issues جس کے اوپر آپ لوگ سیاست کر رہے ہیں سر. آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے. آج یہ شور جو احتساب کے اوپر ہے نا، پہلی دفعہ سپریم کورٹ کی سپرویژن میں ادارے حکمرانوں کی طرف دیکھنے لگے اور ان کے اوپر ہاتھ ڈالنے لگے. عام آدمی کا احتساب وکٹمائزیشن ہو رہا تھا. آج سب کو بڑی تکلیف ہوئی. یعنی آپ اس سے اندازہ لگائے، آپ قتل کریں، آپ چوری کریں، کوئی بھی کرائم کریں، آپ گورنمنٹ سروس کے لیے نااہل ہو سکتے ہیں لیکن آپ پارٹی چیئرمین بن سکتے ہیں. اگر اس قسم کے لوگ پارلیمنٹ میں بیٹھے ہو تو مہر بی بی اب کیا ایکسپیکٹ کرتی ہیں؟ جی ملک احمد خان صاحب. دیکھیں مہر، میں جہاں سے بات ٹوٹی تھی وہیں سے آگے لے کے جاتا ہوں کہ کنسیپچل کریکٹنس بڑی ضروری ہے. کنسیپچل کریکٹنس کے بغیر ٹھیک ہے نیب کے لاز کے اندر فلو رہے، اینٹی کرپشن کیمپین وہ نہ بن سکی جو ہونی چاہیے تھی، احتساب اس طرح سے نہ ہو سکا، تاریخی طور پہ
ये सारे इल्ज़ामात दुरुस्त हैं और सब पे कोई ना कोई उनका शेयर ज़रूर आता है कि किसी गवर्नमेंट ने भी इसको एज अ सीरियस नोट इसको टैकल नहीं किया। लेकिन एक बात दुरुस्त है कि अगर आप बेसिकली नैब के लॉज की और जो लॉज अभी प्रोविंशियल कंसोलिडेटेड फंड्स का जैसे मैंने आपसे जिक्र किया, जब तक आप इनको करेक्टनेस नहीं प्रोवाइड करेंगे यही सिलसिला चलता रहेगा, ऐसे ही एक ये गुडमुड होती चीज़ें रहेंगी, कोई क्लैरिटी नहीं आएगी, ये फर्दर भी ऐसे ही चलता रहेगा। और अगर आज ये एहतसाब जो अभी बता रहे हैं फरमान साहब, देखें वहाँ पे केपी में तो हमें कुछ क्योंकि इनकी तो पूरी एंटी करप्शन कैंपेन जो थी, पूरा इनका नैरेटिव इस पे था और ये पूरी इमारत इन्होंने इस पे खड़ी की थी। और केपी में स्टेट ऑफ अफेयर्स ये है कि वहाँ पर जो चीफ मिनिस्टर के पीएसओ हैं वो एंटी करप्शन के डीजी हैं। तो इससे बड़ा कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट क्या हो सकता है कि एक जो वॉच डॉग इदारा है और उसका सरबराह जो आपने लगाए हुए वो पुलिस के सर्विस के बंदे हैं और पीएसओ टू चीफ मिनिस्टर काम कर रहे हैं। दिस इज वेरी स्ट्रेंज। आप क्लेम कुछ जवाब दूं सर, एक सेकंड मुझे इजाजत दें, उसके बाद आप मैं दो बातें सिर्फ आपको इतना करेक्ट करूं कि ये जो आपने बात की है, मैं इस प्रोग्राम चूंकि ये रिकॉर्ड हो रहा है तो लिहाजा इसको पेश करने से पहले मैं मेहर बीबी कॉल करें और CSO का नाम आप पता करें और डायरेक्टर एंटी करप्शन के नाम। जी जरूर करें, अगर आपने कुछ रिसेंट पास्ट में चेंज कर लिया हो तो आई कांट चैलेंज दैट। नहीं सुन ले, बात सुने ना सर, एक सेकंड होल्ड ऑन। साथ ही मेहर बीबी ये भी पता कर लें कि वो PSO टू CM जो थे वो कितना अरसा DG एंटी करप्शन के तौर पे काम करते रहे, तो जरा बात को तकवीयत मिल जाएगी। मुमकिन है आप भी दुरुस्त कह रहे हैं और जो मैं कह रहा हूँ ये भी दुरुस्त है, हो सकता है आपने चेंज कर लियो, आई कांट क्लेम दैट, लेकिन 2-4 माह कबल तक तो वो DG एंटी करप्शन आपके PSO ही थे। अच्छा, इससे आगे चलते हैं। देखें आज जो ज़रूरत है जिस अमर की कि मैं ये चैम्पियन करूँ कि तमाम मामलात जो हैं वो पंजाब में बहुत बेहतर जा रहे हैं। मैं फैक्ट्स एंड फिगर्स पर जाऊँ, आपको डिटेल्स दूँ कि एंटी करप्शन ने क्या किया, नैब ने क्या किया, रिलेटिवली गवर्नेंस यहाँ पर बेहतर है। चीफ मिनिस्टर पंजाब की तो पूरी शख्सियत इस चीज़ पर है कि वो एक ज़बरदस्त दाई एंटी करप्शन कैंपेन के डिपार्टमेंट्स के अंदर। फिर मैं आपको वेबसाइट पे सालाना रिपोर्ट जो आपने अपडेट करने का वादा किया था वो याद दिला दूंगी कि कुछ नहीं पड़ा। आप ठीक कह रही हैं, अगर वो नहीं हुई तो ज़रूर हो जाएगी। लेकिन एक बात मैं आपसे कहूँ कि लेकिन ऑल इज़ नॉट वेल। मैं ये क्लेम नहीं कर सकता कि आज पटवारी की सतह पर मैं एक सर वो खत्म कर लें फिर मैं आती हूँ जी। मैं इनके लिए पॉइंट ऐड करूंगा, बाकी मेरा भाई मैं इंटरफेयर नहीं करना चाहता। आप इस प्रोग्राम के अंदर ये चीज़ ज़रूर मेहर बीबी रिकॉर्ड करें कि अभी तक खैबर पख्तूनख्वा के अंदर नैब के कितने केसेस हुए, कितने लोग पकड़े गए, कितने के ऊपर इंक्वायरी हुई और पंजाब के अंदर कितनी हुई, ये मेरा रिक्वेस्ट। चलें ऐसा कर लें सर, ऐसा कर लें। देखें ठीक है, करेक्ट। मैं क्योंकि आई एम सिटिंग एट, आप भी शायद पेशावर में बैठे होंगे, आप भी तकलीफ करें और आप आ जाएं इसी एंटी करप्शन पे, नैब लॉज पर। आप केपी ने क्या किया है वो ले आएँ। भाई सईद गनी साहब बैठे हुए हैं, बड़े ज़बरदस्त तरीके से उनकी इंसाइट होती है चीज़ों पर, वो ले आएँ सिंध का और मैं ले आता हूँ पंजाब का, और मेहर के स्टूडियोज़ में आ जाते हैं। तो लेट्स सी ऑन द स्केल ऑफ 1 to 10 किसने क्या किया। भाईजान आप टाइम रख लें, हम लेकर हाजिर हो जाएंगे। हमें तो ये पता है और केसेस और नहीं देखिए नैब ने पंजाब के अंदर कितने प्रोबेबली, देखिए ना बात सुने। नहीं मैं ये कह रहा हूँ नैब ने गुजारिश सुने ना। देखें मुमकिन है आपके फिगर्स बेहतर हों और आपका काम बेहतर हो, हम आपको सलाम करके उठ जाएंगे भाई। हमें कोई इतराज नहीं। बिल्कुल, अगर आपने आप इसको रख ले, अगर आपने अच्छा काम किया होगा, अगर आपने अच्छा काम नहीं बिल्कुल मैं अपने भाई के साथ मुतफिक हूँ। मैं ये भी ऐड करना चाहता हूँ कि आप जब अपना रिकॉर्ड लाएंगे तो उसमें आप रीज़न और जस्टिफिकेशन ले आएँ कि पूरी दुनिया के सिविलाइज मुल्कों में RTI है, आपके यहाँ क्यों नहीं है। कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, आप वजीर हैं, कारोबार कर सकते हैं, मैं नहीं कर सकता हूँ। मलिक अहमद खान साहब गालिबन पंजाब ने सबसे पहले ही RTI इंट्रोड्यूस कराया था। देखिए मैं एक बात कह दूं जी, देखिए वो RTI की मेहर बीबी RTI शाह फरमान, मुझे एक सेकंड सर एक मौका देंगे। अच्छा चलो आप बोले, मैं बात करता हूँ, आप मुझे मौका देंगी इंशाल्लाह। जी दूंगी, आप बात कर लें प्लीज। अच्छा मैं एक गुजारिश करूं, जैसे भी शाह फरमान कह रहे हैं कुछ बातें मिस नॉर्म्स पर कंस्ट्रू हो जाती हैं जिनकी मंतक भी दुरुस्त नहीं होती और वो थोड़ी सी गैर आईनी अपनी स्ट्रेट अवे ऑन द फेस ऑफ इट लगती हैं। अभी जैसे शाह फरमान कह रहे हैं कि हमारा
کوئی پروونشل منسٹر کاروبار نہیں کر سکتا اور ہم نے روک دیا. بھائی آپ اس کو اس کے بیسک کانسٹیٹیوشنل رائٹ, اس کا رائٹ فار ہز پروفیشن موجود ہے کہ وہ اگر پارلیمنٹ کا ممبر بن گیا یا کیبنٹ کا ممبر بن گئے تو آپ ڈریکونین لاز اس کے اوپر لگا رہے ہیں. رادر اس کو کیا نہیں ہے تو پھر اپنی کرسی سے فائدہ اٹھانا بند ہو جاتا ہے. دس از ویری اسٹرینج. یہ آپ کی منطق جو ہے نا ہمیں سمجھ میں نہیں آئی. یہ پوری دنیا کی کانفلکٹ آف انٹرسٹ, دیکھیں کانفلکٹ آف انٹرسٹ شاہ فرمان صاحب, دیکھیں حضور گزارش سنیں, جس طرح عمران خان صاحب کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی دھرنے کے دوران پریچنگ کرتے رہے, اور اسی طرح آپ اگر کانفلکٹ آف انٹرسٹ کو یہ سمجھ رہے ہیں کہ اگر کوئی وزیر بن جائے گا تو اگر اس کے اثاثوں میں اضافہ ہوگا, اس کا اگر کوئی کاروبار ہے اور کاروبار کے اندر اس کو کوئی منفعت بخش کاروبار ہے, کے پاس کمال کرتے ہیں ہوتا ہے کہ دیکھیں if you are benefiting from the government, دیکھیں بات سنیں ٹھہریں, کانفلکٹ آف انٹرسٹ جو ہے نا سر. میں ذرا اپنے بھائی کو صرف ایک ایگزامپل دینا چاہتا ہوں. میں پبلک ہیلتھ کا وزیر بنا, مہر بی بی, ٹھیک ہے, مجھے یہ ایڈوائز کیا گیا کہ جناب آپ اس طرح کریں کہ یہ خیبر پختونخوا کے 4 زونز ہیں, تو آپ ہر ایک زون میں ایک پائپ اور پمپنگ مشینری کے دکان میں حصہ ڈالیں, آپ کا لیگل بزنس ہو جائے گا, آپ کے اوپر ٹیکس بھی آئے گا. ذرا اپنے انجینئر سے کہیں کہ ٹھیکیداروں سے کہیں کہ ان دکانوں سے وہ سامان خریدنا شروع کر دیں, لیگلی آپ کو دن نہیں. دیکھیں آپ تو عجیب بات کر رہے ہیں سر. آپ پلیز میری بات سر, یہ عجیب بات نہیں ہے ویسے ملک صاحب, یہ فائدے تو اٹھائے جاتے ہیں پوزیشنز آف پاور میں ہو کے. نہیں دیکھیں گزارش مہر یہ ہے کہ جب آپ میں ذرا صرف آپ کو بتاؤں سر, مجھے سعید غنی صاحب کے پاس بھی آنا ہے. آپ ہائی جیک کر رہے ہیں شو شاہ فرمان صاحب, ایک سیکنڈ میں غنی صاحب کا بھی انپٹ لے لوں. بہت شکریہ سر. زرداری صاحب نے بھی ابھی کہا ہے کہ گاڈ فادر جو ہیں وہ لنڈن سے مفاہمت کے پیغامات بھجوا رہے ہیں, تو وہ بڑی انٹرسٹنگ ایک بات ہے, اس کو بھی آپ مفاہمت کی بات نہ, مہر بھی مفاہمت کی کیا, ایک پرائم منسٹر جس نے 30-40 سال اس ملک کے اوپر کیو, وہ اپنے بچوں کی شہریت دوسری ملک کا رکھتے ہیں. کبھی دنیا میں ایسے ہوا ہے؟ آپ اس ملک کو رول کرتے ہیں اور آپ اپنی سیفٹی کے لیے بچوں کو دوسرے ملک کی شہریت دیتے ہیں. سب کے بچے ہی باہر بیٹھے ہیں آج کل الحمدللہ. سر آپ کیا بات کر رہے ہیں بھائی جان, کس کے بچے کہاں ہیں, کیا بات کر رہے ہیں؟ جی سعید غنی صاحب, عمران خان صاحب کے بچے کہاں بنو میں ہیں؟ میں پرائم منسٹر کی بات کر رہا ہوں. نہیں, عمران خان صاحب کے بچے بنو میں ہیں بھائی. نہیں میری بات سنو, وہ ملک کے وہ پیدا کہاں ہوئے ہیں, ان کی امی کی طرح, ان کی کیا جسٹیفیکیشن. سر ایک عدد شریف آدمی کراچی میں بھی بیٹھا ہے, اس کو بھی اجازت دے دیں سر. نکلے کوئی نیشنل ایشوز پہ بات کریں. چلو سعید غنی صاحب ناراض نہ ہو جائے. چلو جی غنی صاحب. دیکھیں جس طرح شاہ فرمان صاحب خیبر پختونخوا کا چہرہ پیش کر رہے ہیں, لگتا تو یہ کہ شاید وہ پاکستان کا نہیں کسی اور سیارے کے کسی ملک کی بات کر رہے ہیں. اتنی چیزیں درست نہیں ہیں. یہاں پر بھی نیپوٹزم کا جو سلسلہ تھا, جس طرح ایک فرد کو نوازنے کے لیے قانون بدلنے کی کوششیں کی گئیں, پھر عدالتوں میں کیسز ہوئے, جا کر معاملات ان کے روکے گئے. خیبر بینک کا ایشو آپ کے سامنے ہے کہ کس طرح وہاں کے جو چیف ایگزیکٹو تھے اور ان کے جو فائننس منسٹر تھے, ان کے درمیان ایشوز رہے, پھر کس طرح ان کو نکال دیا گیا. بلین فری کا جو ایک بہت بڑا بہرحال اللہ کرے یہ لگانے میں کامیاب ہو جائیں, لیکن وہ بھی آپ کے سامنے چیزیں آ جائیں گی. اور جس طرح بھی خود انہوں نے بتایا آپ کو ملک صاحب نے کہ وہ ایک پی ایس او صاحب تھے, ہو سکتا ہے ہٹا دیا ہو, لیکن ہمارے پاس بھی اطلاع یہی تھی کہ وہ پی ایس او ہیں اور ان کو کوئی اور بھی چارج دیا ہوا ہے. احتساب کمیشن کا جو حشر انہوں نے کیا وہ ساری دنیا کے سامنے ہے, کس طرح اس قانون کو بدلنے کی کوشش کی گئی, کس طرح وہ ان کے جو کمشنر صاحب باغ کے ریزائن دے کے چلے گئے ہیں. تو چیزیں اتنی درست کہیں پہ بھی نہیں ہیں. اگر آپ کو 10 برائیاں ہمارے پاس نظر آتی ہیں تو ممکن ہے آپ کے یہاں 10 نہیں ہوں گی بھائی, 5 ہوں گی, 6 ہوں گی, لیکن چیزیں وہاں پر اتنی سیدھی نہیں ہیں. اور کس طرح خیبر پختونخوا کے معاملات میں باہر سے آپ کے جو پارٹی کے دیگر صوبوں کے لوگ ہیں وہ کس طرح انٹرفیرنس کرتے ہیں. آپ کے لوگوں نے خود اسمبلی میں کھڑے ہو کے باتیں کہی ہیں, ہم تو نہیں کہتے ہیں نا. ان کے اپنے جو وزیر ہیں, جو ان کے اپنے ایم پی ایز ہیں, جو ان کے اپنے لیڈرز ہیں, وہ جو کچھ کہہ رہے ہیں خیبر پختونخوا کی حکومت کے لیے, میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو باتیں ان کا جواب نہ دیں, کم از کم اپنے وزیروں کی طرف سے اٹھائی گئی باتیں جو ہیں اس کا جواب ان کو ضرور دینا چاہیے. ہاں اچھا ٹھیک ہے سید غنی صاحب, ہمیں ایٹ لیسٹ شاہ فرمان صاحب نہ جواب دیں, اٹس اوکے. دیکھیں نا ایٹ لیسٹ ان کے وزیر کھڑے ہو کے وہ فریال تالپور صاحبہ کا رول یا کیا ہوتا ہے ٹپی صاحب کا رول جو ہے وہ ایٹ لیسٹ اسمبلی میں تو نہیں بتاتے نا, آف دا ریکارڈ بتا دیتے ہیں. مگر چھوڑے اس بات کو, ایک سیکنڈ شاہ فرمان صاحب ریلیونٹ بات ہے, 1 منٹ, جسٹ 1 سیکنڈ سر, ایک منٹ پلیز سر, مجھے غنی صاحب سے ایک سوال پوچھنے دیں. میم ایک کمنٹ, میں صرف یہ کہوں گا کہ اگر میں فلور آف دا اسمبلی کھڑا ہو جاؤں اور میں
पार्टी का हेड होते हुए, रिस्पॉन्सिबल बंदा होते हुए ये कहूँ कि सरे महल हमारा नहीं है या हमारा नहीं है और उसके पैसे पाकिस्तान आते हैं और आते ही क्लेम करता हूँ कि ये हमारा है, ये तो रिकॉर्ड के ऊपर है। इसका सैयद गनी साहब इतने बड़े फैक्ट्स का आप क्या जवाब दे सकते हैं? गनी साहब मुझे बताइएगा, ये 2018 इलेक्शन से पहले आपको लग रहा है कि आप अपोजिशन को जो है वो एतमाद में ले लेंगे, आगे बढ़ सकेंगे अपने इस सिंध के एंटी करप्शन एस्टैब्लिशमेंट के हवाले से? देखिए मैं, हमारे यहाँ सूबे में दो चीज़ें हुई थी। एक तो हमने जो नैब का कानून है उसको रिपील किया था और एक जो है ना सूबाई कानून हमने बनाया था। असल जो ज़्यादा कंट्रोवर्सी खड़ी हुई वो ये थी कि आपने कानून रिपील क्यों किया है। तो अगर वो रिपील उसको हम दोबारा से अपना वापस ले लेते हैं तो नैब का कानून सूबे पे नाफिज हो जाएगा, लेकिन उससे बुनियादी तौर पर एक जो कानून की मैं समझता हूँ कि बुनियादी उसूल के तकाजे वो ख़राब होते हैं। वो ये है कि एक अगर जुर्म हुआ है तो उस जुर्म पर सूबाई जो महकमा होगा एंटी करप्शन का वो भी कार्रवाई करेगा और फिर उसके ऊपर वफाकी भी करेगा। तो एक जुर्म में दो सज़ाएँ आप किसी को नहीं दे सकते। ये एक बड़ा अजीब सी कंट्राडिक्शन है जिसको दुरुस्त करने की ज़रूरत है। और FIA का कानून अगर आप FIA का कानून अगर आप देखें उसमें यह वाज़े तौर पे दर्ज है कि FIA की जुरिस्डिक्शन पूरे मुल्क पे होगी सिवाय फाटा के और सूबाई महकमों के। हम समझते हैं कि नैब के कानून के लिए भी यही उसूल होना चाहिए, लेकिन बहरहाल अगर अपोजिशन की जमातें और अदालतें ये समझती हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए और सूबे में होने वाले एक ही जुर्म के खिलाफ दो इदारों को कार्रवाई करने का इख्तियार होना चाहिए। जी अच्छा, तो वो हो जाए। मलिक अहमद खान साहब जी बिल्कुल जी, ये ठीक कह रहे हैं सईद गनी साहब, क्योंकि अगर इसकी एक कॉन्स्टिट्यूशनल भी इसके अंदर एक प्रॉब्लम है कि जो प्रोविंशियल कंसोलिडेटेड फंड्स के आर्टिकल्स हैं तो वो तो प्रोविंशियल एजेंसीज का इख्तियार है और ये एक फेडरल मैं समझ गई ये बात कॉन्स्टिट्यूशनली, बट ऑल्सो सर पीपल्स पार्टी जिधर जनरलों, जजों और पब्लिक ऑफिस होल्डर्स की डेफिनेशन पे अटकी हुई है जो आप लोग नहीं मान रहे, कहीं इधर भी इत्तेफाक 2018 से पहले होते देख रहे हैं? जी देखिए, मैं उसमें बड़ा अपना क्लियर पॉइंट ऑफ व्यू रखता हूँ कि जो मिलिट्री का और जो जुडिशरी का अपना एक खुदकार निज़ाम है उनके अंदर एक अपनी अकाउंटेबिलिटी का प्रोसेस है, वो सेल्फ सफिशिएंट है। एग्जैक्टली अगर आप उसको जस्ट लाइक शहबाज शरीफ सेज दैट्स द प्रॉब्लम। एक वॉइस ऑफ रीजन है शहबाज शरीफ एंड कंपनी और एक वॉइस ऑफ कन्फ्रंटेशन है आपकी जमात के अंदर। ये खुल के सामने गुड कॉप और बैड कॉप आप देख रहे हैं। मैं आपसे एक बात कहूं, मेहर मेरी गुजारिश सुनिए। शाह फरमान साहब एक सेकंड, शाह फरमान साहब एक सेकंड। देखें, हम जो बात कर रहे हैं हम इसलिए बात करेंगे अगर आज आप फौज के निज़ाम को अकाउंटेबिलिटी के लिए नैब के गिर्द कर देंगे तो यू टेल मी ऑनेस्टली, पुटिंग हैंड ऑन योर हार्ट, कि क्या ये दुरुस्त होगा? सर हैंड ऑन द हार्ट क्या रखना है, आपने कर ही नहीं सकना। ये बातें वो करें जो कर सकते। हम तो कह रहे हैं कि करें मत, करने हम तो ये कह रहे हैं कि करें मत, करें मत। जी अच्छा, चले जी शाह फरमान साहब। मेहर बीबी, मैं इसके ऊपर अगर आप चाहे कमेंट कर लूं, जल्दी कर लें सर। मैं सिर्फ ये कहूं कि मुल्क का बजट कौन डिसाइड करता है, एग्जीक्यूट कौन करता है। ओके, यही है एहतिसाब की जगह। ओके सर, बहुत बहुत शुक्रिया। आप करबों का फैसला करते हैं, करबों को आप खर्च करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आप तीनों मेहमानों का आज के लिए इजाजत दीजिए। गुड नाइट, अल्लाह हाफ़िज़।